चारों तरफ गहरे सन्नाटे का राज था और दूर कहीं पुलिस की गाड़ी की सायरन की आवाज गूंज रही थी। दुआ का दिल इतनी जोर से धड़क रहा था कि खुद ही से ही अपनी धड़कनें साफ सुनाई दे रही थीं। इसके सामने मौत का वो होलनाक मंजर था जिसे इसने नादस्तगी में अपनी आंखों से देख लिया था। वो खौफ से कांपती हुई बोली, मैंने कुछ नहीं देखा, खुदा के लिए मुझे जाने दीजिए। दुआ की इस मध्यम और इंतहाई श्री आवाज ने जारून शाह के कानों में जैसे शहद घोल दिया। जारून इस मासूम और नाजुक सी लड़की की हालत देखकर हैरान रह गया। इसके चेहरे पे एक हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। वो जानता था कि इसने इसी मासूम लड़की के सामने गोली चलाई थी और सड़क पर तड़पती लाश से बहता खून देखकर वो बुरी तरह खौफजदा हो चुकी थी। जारून ने इसे छेड़ते हुए कहा, झूठ, बिल्कुल झूठ बोल रही हो तुम। अगर कुछ देखा नहीं तो फिर ये आंसू क्यों? दुआ ने अपनी कांपती हुई आवाज को संभालने की नाकाम कोशिश करते हुए कहा, नहीं नहीं, तो मैं कहाँ रो रही हूँ, मुझे जाने दें प्लीज। इसने खौफ के मारे अपनी आंखें सख्ती से बंद कर रखी थी, जबकि इसका पूरा वजूद बुरी तरह कांप रहा था। इसे लग रहा था अगर इसने आंखें खोली तो सामने खड़ा शख्स इसे अभी गोली मार देगा। अपनी लड़खड़ाती जबान से वो एक बार फिर झूठ बोलकर वहां से भागने का सोच रही थी, लेकिन सामने भी जारून शाह खड़ा था जो उसकी इन मासूमाना अदाओं पर अपना दिल हार चुका था। इसकी ये बेबसी जारून के दिल में एक अजीब सी हलचल पैदा कर रही थी। अभी सिर्फ एक दिन पहले की सुबह कितनी हसीन और पुरसुकून थी। दुआ ने अपनी मासूम आंखें झपकाते हुए अपनी अम्मी को देखा, जो बैग में एक के बाद एक इसके गर्म कपड़े और ऊनी कोट रख रही थी। वो लाड से बोली, अम्मी आप इतने सारे कपड़े क्यों रख रही हैं? मैं वहां कोई महीना रहने के लिए थोड़ी ना जा रही हूँ। 18 साल की दुआ की इस प्यारी आवाज से नुसरत बेगम ने मुड़ के पीछे देखा, जहां इनकी लाडली बेटी दोनों हाथ कमर पर रखे नहीं घूर रही थी। नुसरत बेगम ने मुस्कुराकर प्यार से इसे समझाया, दुआ बेटा, वादी नीलम में इस वक्त शदीद सर्दी, तुम्हें बीमार न पड़ जाओ इसलिए ज्यादा कपड़े रख रही हूँ। अपनी अम्मी की इस बेपनाह फिक्र पर दुआ के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। इसे अपनी अम्मी की ये मोहब्बत भरी आदत बहुत अच्छी लगती थी। दुआ अपने इकलौते वालदैन की इकलौती बेटी थी जो इनकी शादी के 8 साल बाद बड़ी मिन्नतों और दुआओं से पैदा हुई थी, इसीलिए बचपन से ही इसे बहुत लाड प्यार से पाला गया था। वो अपने घर की रौनक और अपने वालदैन के जीने की वाहिद वजह थी। इसके मुंह से कोई फरमाइश निकलने से पहले ही पूरी कर दी जाती थी। दुआ एक इंतहाई खूबसूरत लड़की थी। दूधिया सफेद रंगत, गुलाबी होंठ, समंदर जैसी गहरी बड़ी बड़ी आंखें और रेशमी घने बाल। वो बला की हसीन थी। वो इंटरमीडिएट की तालबा थी। वो आज ही से अपने कॉलेज के हम जमातों के साथ तफरीह दौरे पे वादी नीलम जाना पड़ा था। इसके 18 साल जिंदगी में पहली मौका ऐसा था जब वो अपने वालिदैन के बगैर कहीं दूर जा रही थी। वो खुद भी कहीं नहीं जाना चाहती थी क्योंकि इसके दिल में एक अनजाना सा खौफ था, जैसे कोई इन होनी होने वाली हो। लेकिन अपनी सहेलियों के सरार पर इसने हामी भर ली थी और फिर जिद करके अपने अम्मी अब्बू को भी मना लिया था। नसरत बेगम ने एक मोटा फर वाला गुलाबी कोट दुआ की तरफ बढ़ाते हुए कहा, अच्छा दुआ, ये कोट तुम्हारे अब्बू तुम्हारे लिए लाए थे, इसे पहन कर जाना, ये बहुत गर्म है, तुम्हें सर्दी नहीं लगेगी। वो चाहती थी इनकी बेटी हर तरह से महफूज रहे। उन्होंने बैग कम बंद करके नीचे रखा और दुआ का हाथ थाम कर इसे छोटी छोटी बातें समझाने लगी। जब वो कमरे से बाहर आई तो लॉन्ज में इसके अब्बू वकार अहमद साहब आंखों पर ऐनक लगाए मोबाइल स्क्रीन देख रहे थे। उन्होंने अपनी लाडली बेटी को देखा तो इनकी आंखों में चमक और दिल में एक अजीब सी उदासी आ गई, क्योंकि इनकी परी पहली बार इनसे दूर जा रही थी। इन्हें अंदाजा भी नहीं था ये सफर इनकी बेटी की जिंदगी को हमेशा के लिए बदलने वाला है। दुआ अपनी अम्मी की बातें ऐसे सुन रही थी जैसे कोई छोटा बच्चा स्कूल जाने से पहले सुनता है। वो खामोशी से सिर हिला रही थी कि अचानक इसकी नजर सोफे पे बैठे अब्बू पे पड़ी। इसका चेहरा खिलौटा, उसने चहकते हुए पुकारा, अब्बू। वकार साहब ने अपनी ऐनक उतार कर मेज पर रखी और अपनी बाहें फैलाकर अपनी जान से प्यारी बेटी को पास बुलाया। दुआ बिना एक पल गवाए दौड़ के इनके सीने से लग गई। वो उदास आवाज में बोली, मैं आप दोनों को बहुत याद करूंगी अम्मी अब्बू। इसके चेहरे पे अचानक से उदासी छा गई, क्योंकि इसे अपने वालिदैन के बगैर रहने की आदत नहीं थी। वो तो इनके आंगन की वो कली थी जो हमेशा के लिए इनके साय में खेली रहती थी। अब्बू ने बड़े प्यार से इसके सर पे हाथ फेरा और इसे हौसला देते हुए कहा, अरे मेरी बेटी तो बहुत बहादुर है, एक दो दिन की तो बात है, कल शाम तक मेरी बेटी ने वापस आ जाना है। दुआ ने मुस्कुरा कर कहा, जी अब्बू, हम कल तक वापस आ जाएंगे, और हाँ, मैं बर्फबारी में अपनी बहुत सी तस्वीरें भेजूंगी, इनमें से एक बड़ी तस्वीर मेरे कमरे में लगवाइएगा। इसकी इस मासूम बात पर दोनों वालिदैन मुस्कुरा दिए। कुछ देर बाद वकार साहब ने सामान उठाया और गाड़ी की डिग्गी में रखा। इन्हें दुआ को कॉलेज छोड़ना था, जहां से तमाम तालबात और कॉलेज की बस ने रवाना होना था। वो दुआ को छोड़कर वापस आ गए और यहाँ से दुआ का ये सफर शुरू हो गया। दूसरी तरफ शहर के मरकजी पुलिस स्टेशन में माहौल इंतहाई संजीदा था। एसपी जारून शाह के केबिन में सिर्फ लैपटॉप के बोर्ड की आवाज गूंज रही थी। वो पूरी तवज्जो से एक फाइल का मुताला कर रहे थे। इसी दौरान दरवाजे पे दस्तक हुई और इंस्पेक्टर अंदर दाखिल हुआ। सर, इस मिंशार डीलर नदीम कुरैशी का पता चल गया है।
وہ وادی نیلم میں چھپا بیٹھا ہے۔ یہ سن کر زارون کے لیپ ٹاپ پر چلتے ہاتھ رک گئے۔ اس نے گہری کالی آنکھیں اٹھا کر انسپکٹر کو دیکھا۔ اس کی نظر ایسی تھی جیسے کسی شکاری اپنے شکار کی آہٹ پا لی ہو۔ زارون کے چہرے پہ ایک سرد مسکراہٹ پھیل گئی۔ لگتا ہے کشمیر کے اس سرد و خوبصورت موسم میں وہ میرے ہاتھوں پٹنا چاہتا ہے۔ کوئی بات نہیں، اس کی یہ خواہش بھی پوری کر دیتے ہیں۔ ابھی کے ابھی وہاں نکلنے کا انتظام کرو، اب اس کی گردن دبوچنے کا وقت آ گیا ہے۔ اس نے کرسی کے فرش سے ٹیک لگاتے ہوئے حکم دیا اور انسپکٹر فوراً باہر نکل گیا۔ زارون شاہ 25 سال کا ایک انتہائی پرکشش اور وجیح نوجوان تھا، لیکن اس کی شخصیت میں وہ سنجیدگی اور روب تھا جو اسے اپنی عمر سے کئی بڑا بناتا تھا۔ اس کا کثرتی بدن اور چوڑے کندھے اس کی محنت اور ڈسپلین کی گواہی دیتے تھے۔ گہری کالی آنکھیں، صاف رنگت اور گھنی مونچھیں اس کی شخصیت کو مزید اس کے والدین بچپن میں ہی وفات پا چکے تھے اور اس کے باوقار بناتی تھی۔ دنیا میں اس کے اپنے کھلانے والی صرف اس کی دادی ماں تھی، جن کی بہترین تربیت اور کڑی محنت کا نتیجہ تھا کہ وہ آج اس مقام پر پہنچا تھا۔ زہرو نام پولیس والوں کی طرح ہر وقت چڑچڑا نہیں رہتا تھا۔ وہ اپنے کام کو لے کر جتنا سخت تھا، کیبن سے باہر اپنے عملے کے ساتھ اتنا ہی خوش مزاج۔ وہ پورے محکمے کا سب سے ہونہار افسر تھا، لیکن پچھلے کچھ دنوں سے ایک کیس نے اسے الجھا رکھا تھا۔ معصوم لوگوں کی زندگیوں سے کھیلنے والا منشیات کا سوداگر ندیم قریشی زارون کے خوف سے چوہے کی طرح بل میں چھپا ہوا تھا، مگر آج زارون کو اس کی پکی لوکیشن مل چکی تھی اور وہ اسے ایسی سزا دینے والا تھا جو وہ عمر بھر یاد رکھے گا۔ دوسری طرف دعا اپنی سہیلیوں کے ساتھ وادی نیلم پہنچ چکی تھی، لیکن وہاں کی برفانی ہواؤں نے آتے ہی اس کا برا حال کر دیا۔ اس کی سہیلی اور روم میٹ مریم نے اسے منانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، دعا یار، تم جب سے آئی ہو کمرے میں ہی گھسی بیٹھی ہو، چلو نا باہر چلتے ہیں۔ دراصل دعا کو راستے میں ہی سردی لگ گئی تھی، اسی لیے وہ کمبل میں خود کو لپیٹ کر لیٹی ہوئی تھی۔ دعا نے کمبل سے تھوڑا سا چہرہ باہر نکالا اور معصومیت سے بولی، مریم مجھے بہت سردی لگ رہی ہے، امی ٹھیک کہتی ہیں کہ یہاں بہت ٹھنڈ ہے۔ مریم کو اپنی دوست کی اس معصومیت پہ بہت پیار آیا۔ اسے مسکرا کر اس کے گال کھینچے، ہاں یار سردی تو ہے، لیکن اس موسم کا مزہ بھی تو اسی سردی میں ہے نا، اس لیے ہم تو یہاں آئے ہیں، اور ویسے بھی کل تو ہمارا یہ ٹرپ ختم ہو جائے گا اور ہمیں واپس جانا پڑے گا۔ چلو اٹھو ابھی باہر گھومنے چلتے ہیں۔ اساتذہ نے سب کے گروپ بنا دیے تاکہ آسانی رہے، اور تمہیں تو پتہ ہے نا میں تمہارے بنا کہیں نہیں جانے والی، تو پلیز میرے لیے اٹھ جاؤ۔ مریم دیکھ رہی تھی کہ ٹھنڈ کی وجہ سے دعا کی طبیعت کچھ ناساز ہے، لیکن وہ اسے اکیلے کمرے میں چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی۔ آخر کار مریم کی ضد کے آگے دعا کو ہار ماننی پڑی۔ وہ بولی، اچھا ایک منٹ رکو، میں اپنا کوٹ پہن لوں۔ دعا نے اپنے ریشمی گھنے بالوں کو سلیقے سے سمیٹ کے کندھے کے آگے کیا اور وہ گلابی رنگ کا فر والا کوٹ پہن لیا۔ اس گلابی کوٹ میں وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ کوئی بھی اسے دیکھتا نہ نظریں نہ ہٹا پاتا۔ مریم نے مسکرا کے کہا، یہ تو کمبل سے بھی زیادہ موٹا ہے، اب تمہیں سردی نہیں لگے گی، چلو اب۔ مریم نے بھی اپنا کوٹ پہنا، دونوں نے گلے میں مفلر لپیٹا اور باہر کی طرف قدم بڑھا دیے۔ کالج انتظامیہ نے تمام طالبات کو 4 کے گروپ میں بانٹا تھا۔ مریم کے گروپ میں ان دونوں کے علاوہ اور 2 لڑکیاں تھیں۔ وہ سب باتیں کرتی ہوئی ایک کافی بھیڑ بھاڑ والے بازار تک آ گئی۔ ابھی انہیں گھومتے ہوئے مشکل سے آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ اچانک وہاں کے لوگوں کا ایک بڑا ہجوم آ گیا۔ اس ہجوم اور شور شرابے کے بیچ نہ جانے کب مریم کا ہاتھ دعا کے ہاتھ سے چھوٹ گیا اور دعا اس اجنبی جگہ پر بالکل اکیلی رہ گئی۔ اس نے ڈر کے ادھر ادھر اپنی سہیلیوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، پر اس سے مریم نظر نہ آئے اور نہ ہی کالج کا کوئی اور کارکن۔ دعا کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے بھیڑ کے بیچ اپنے دوستوں کو پکارنا چاہا، لیکن وہاں اتنی زیادہ گہم گہمی تھی کہ اسے سب کچھ سمجھ نہیں آیا۔ گھبراہٹ کے مارے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، سے لگا وہ اس انجان شہر میں کہیں کھو گئی۔ اسے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیا، خود ہی میں ہمت جمع کر کے آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ اسے امید تھی کہ شاید آگے جا کے اسے مریم یا گروپ کا کوئی بندہ مل جائے۔ وہ چلتے چلتے نہ جانے کتنی دور نکل آئے، پر اسے کوئی دکھائی نہ دیا۔ دوسری طرف مریم کا بھی حال برا تھا۔ جب اسے احساس ہوا کہ دعا اس کے ساتھ نہیں ہے تو وہ پاگلوں کی طرح سے یہاں وہاں ڈھونڈنے لگی، پر دعا اسے کہیں نہیں ملی۔ اسی دوران زارون شاہ جیسے ہی ندیم قریشی کے ٹھکانے پر پہنچا، ندیم اسے دیکھتے ہی وہاں سے فرار ہو گیا، لیکن اس بار زارون اسے کسی قیمت پہ چھوڑنے کا موڈ میں نہیں تھا۔ اس نے فوراً اپنی بندوق لوڈ کی اور اس کے پیچھے بھاگا۔ وہ اسے ہر حال میں پکڑنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس شخص نے کتنے ہی نوجوانوں کی زندگیاں برباد کی تھی۔ بھیڑ کا فائدہ اٹھا کر ندیم چکمہ دیتے ہوئے ایک ویران سڑک پر آ گیا تاکہ آگے جا کر اپنے کسی ساتھی کو فون کر کے وہاں سے نکل سکے۔ اسے لگا وہ بچ گیا، لیکن زارون شاہ اس کے پیچھے سایہ بن کر لگا ہوا تھا اور اسے کسی بھی حال میں زندہ یا مردہ پکڑنا چاہتا تھا۔ زارون نے کڑک دار آواز میں کہا، تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ خود کو میرے حوالے کر دو، ورنہ اپنی جان سے جاؤ گے۔ زارون کی اس سخت آواز پر ندیم کے موبائل پر چلتے ہاتھ رک گئے۔ اسے پیچھے مڑ کے دیکھا تو زارون کپڑوں میں موت کی طرح اس پر بندوق تانے کھڑا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی اور چال چلتا، وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتا، زارون کی بندوق سے نکلی ہوئی گولی سینہ چرتی ہوئی باہر نکل گئی۔ زارون اس وقت عام سے کپڑوں میں تھا۔ ٹھیک اسی پل ہوا میں ایک لڑکی کی چیخ گونجی، جو کسی اور کی نہیں بلکہ دعا کی تھی۔
وہ बदहवासी में अपने चेहरे पर हाथ रखे एक दरख्त के पीछे छुपने की कोशिश कर रही थी। ये खौफनाक मंजर देख के इसकी रूह कांप गई। ज़ारो ने एक बार फिर निशाना लगाया और अब की बार गोली सीधी नदीम के दिल पर लगी और वो वहीं जमीन पे देड़ हो गया। इस बार दुआ अपनी चीख को दबा ना सकी। नदीम के जिस्म से निकलता खून सड़क पे फैलने लगा, जिसे देखकर दुआ का सर चकराने लगा। ज़ारून ने बंदूक को अपनी वेस्ट में रखा और आवाज देते हुए इसकी तरफ भागा। जैसे ही ज़ारून ने करीब आके से देखा, वो अपनी जगह जम सा गया। गुलाबी रंग के फर वाले कोट में लिपटी वो लड़की किसी गुड़िया जैसी लग रही थी, जिसके गाल रूई जैसे सफेद और नरम थे। इसकी बड़ी बड़ी आंखें इस खौफ के मंजर में भी इतनी हसीन लग रही थी कि ज़ारून से बस देखता रह गया। ज़ारून शाह की नजरें जैसे दुआ के चेहरे पे जम सी गई थी। वो चाहकर भी अपनी आंखें वहां से हटा नहीं पा रहा था। अपनी 25 साल जिंदगी में इसने न जाने कितनी ही लड़कियां देखी थी, लेकिन ये पहली लड़की थी जो पहली नजर में सीधी इसके दिल में उतर गई थी। ज़ारू ने नरमी से पूछा, क्या हुआ मेरे छोटे से भालू, तुम इतना डर क्यों रही हो? दुआ ने उस गुलाबी कोट के टोपी को अपने सर पे डाल रखा था, जिसमें वो वाकई किसी छोटे और प्यारे भालू जैसी लग रही थी। लेकिन ज़ारून की इस तरह बात करने पर दुआ का खौफ और बढ़ गया और वो पीछे की तरफ खिसकने लगी, मानो उसके दरख्त के तने में ही समा जाना चाहती हो। ज़ारून को वो लड़की बहुत दिलचस्प लगी। इसने आहिस्ता से कदम इसकी तरफ बढ़ाया, उसके चेहरे के दोनों तरफ दरख्त पर अपने हाथ टिका दिए, फिर थोड़ा नीचे झुककर अपना चेहरा इसके करीब ले गया। दुआ ने डर के मारे फौरन अपनी आंखें बंद कर ली और कांपते हुए बोली, मैंने कुछ भी नहीं देखा, मुझे जाने दीजिए। दुआ की इस मध्यम और श्री आवाज ने ज़ारून के कानों में जैसे रस घोल दिया। इसके होठों पे एक गहरी मुस्कुराहट फैल गई। झूठ, बिल्कुल झूठ बोल रही हो तुम भालू। अगर कुछ देखा नहीं तो फिर ये आंसू क्यों? ज़ारून अच्छी तरह जानता था कि इस नाजुक सी लड़की के सामने इसने अभी भी गोली चलाई थी और वह सड़क पर पड़ी लाश और खून देखकर बुरी तरह सहम चुकी थी। दुआ की आंखें अभी भी बंद थी और उसका पूरा बदन बुरी तरह कांप रहा था। वो बोली, नहीं नहीं, मैं तो नहीं रो रही, मुझे जाने दीजिए प्लीज। वो बस किसी भी तरह वहां से निकलना चाहती थी, लेकिन इसे क्या मालूम था कि इसके सामने खड़ा शख्स इसकी इन मासूमाना हरकतों पर अपना दिल हार चुका है। ज़ारून ने इसके चेहरे को देखते हुए सवाल किया, तुम अकेली यहाँ कहाँ घूम रही हो भालू? दुआ की जबान से खौफ और घबराहट के मारे अल्फाज बड़े मुश्किल से निकल रहे थे। मैं खो गई हूँ। इसकी हालत देख के लग रहा था शायद अभी बेहोश हो जाए। ज़ारून थोड़ा पीछे हटा, उसने एक लंबी सांस ली और कहा, अच्छा ठीक है, रिलैक्स, पानी पियोगी? चलो आओ, मेरी गाड़ी तक तुम्हें पानी पिलाता हूँ। दुआ ने मासूमियत से जवाब दिया, नहीं, मेरी अम्मी ने मना किया था कि किसी अजनबी की बात नहीं सुनते और न ही इसके साथ जाते हैं। इसके इस बचकाना मासूम बात पर ज़ारून का जी चाहा कि वह जोर से हंस दे। इस खौफनाक माहौल में भी वो इतनी मासूम बातें कर रही थी। ज़ारून बस ये चाहता था कि लड़की इसी तरह बातें करती रहे और वो इसे सुनता जाए। इसने पूछा, तुम्हारे अम्मी अब्बू कहाँ हैं? दुआ ने उदास होकर कहा, अम्मी अब्बू तो लाहौर में है। अपने वालिदैन का नाम लेते ही इसका चेहरा मुरझा गया। ज़ारून थोड़ा हैरान हुआ, तुम्हारे अम्मी अब्बू लाहौर में हैं और तुम यहाँ अकेली आई हो? देखने में वो मुश्किल से 16-17 साल की लग रही थी। वो इतनी दूर कश्मीर में अकेली क्या कर रही थी? दुआ ने रोते हुए कहा, नहीं, मैं अकेली नहीं आई हूँ, मेरे फ्रेंड्स, हम कॉलेज के ट्रिप पर आए हैं ना, लेकिन मेरी फ्रेंड मरियम गुम हो गई है, वो पता नहीं कहाँ चली गई है, वो खो गई है। कहते कहते दुआ बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़ी। ज़ारू ने से रोते देखा तो उसका दिल पसीज गया। इसका दिल तो कह रहा था कि दुआ की आंखों से बहते इन मोतियों जैसे आंसू को चूम ले, लेकिन फिलहाल इसके पास ऐसा कोई हक नहीं था। इसने एक गहरी सांस ली और अपने जज्बात पर काबू पाते हुए इसकी पेशानी परेशानी दूर करने का सोचा। इसने प्यार से कहा, चलो अच्छा है, अब परेशानी मत हो, मुझे अपने होटल का पता बताओ, मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। दुआ को अभी भी डर लग रहा था। इससे अपनी अम्मी की नसीहत याद आ रही थी कि अनजान लोगों पर भरोसा नहीं करना चाहिए। वो बोली, नहीं, मैं आपके साथ नहीं जा सकती, आपके पास मोबाइल है तो मेरी फ्रेंड को कॉल कर दे, वो मुझे यहाँ से ले जाएगी। इस वीरान सड़क पे दुआ के पास और कोई चारा भी नहीं था, हालांकि वो इसे एक कातिल समझ रही थी। फिर भी इसे लगा कि होटल पहुंचने के लिए फिलहाल इससे मदद लेनी होगी। ज़ानुन को भी पुलिस स्टेशन जल्दी पहुंचना था ताकि नदीम वाले केस की कागजी कार्रवाई पूरी कर सके, लेकिन इस लड़की को इस हाल में अकेला छोड़ना इसके लिए नामुमकिन था। इसने कहा, अच्छा ठीक है, अपनी फ्रेंड का नंबर बताओ। ज़ारुन ने इससे नंबर लिया और मरियम को फ़ोन लगाया। मरियम, जो काफ़ी देर से पागलों की तरह दुआ को ढूंढ रही थी, अगले 10 मिनट में अपने कॉलेज के प्रोफेसर के सर के साथ वहां पहुंच गई। दुआ ने जैसे ही मरियम को देखा तो इसके गले लगकर फूट फूट कर रो पड़ी। इसका पूरा खौफ आंसुओं के जरिए बाहर निकल रहा था। दुआ के कॉलेज के निगरान ने ज़ारून से हाथ मिलाते हुए इसका शुक्रिया अदा किया। शुक्रिया ऑफिसर, आपने हमारे स्टूडेंट का ख्याल रखना। ज़ारून के पास ज़्यादा वक्त नहीं था, इसके साथ ही नदीम की लाश को वहां से ले जा चुके थे। इसने कहा, ओके सर, अपनी स्टूडेंट का ख्याल रखें, मैं चलता हूँ, मुझे और भी बहुत से ज़रूरी काम है। ज़ारून ने एक आखिरी नज़र दुआ पर डाली, अपनी आंखों पर चश्मा चढ़ाया और वहां से निकल गया।
मरियम तो इसकी पुरकशिश शख्सियत देखकर दंग रह गई थी। इसने दुआ से पूछा, ये हैंडसम सा लड़का तुम्हें कहाँ से मिला दुआ? मरियम की बात सुनते ही दुआ की आंखों के सामने फिर से वही मंजर घूम गया कि कैसे इस शख्स ने बड़ी बेदर्दी से इस आदमी के सीने में गोलियां दाग दी थी। वो बुरी तरह डर गई और बोली, मुझे मुझे कोई बात नहीं करनी मरियम, चलो यहाँ से। वो बस जल्दी से जल्द अपने कमरे में जाकर बिस्तर में छुप जाना चाहती थी। इसने मरियम की किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। कुछ ही देर में वो होटल पहुंच गए। मरियम ने दुआ का हाथ खींचते हुए कहा, आ जाओ, साथ वाले कमरे में सब लड़कियां लूडो खेल रही हैं, हम भी चलते हैं। लेकिन दुआ के दिमाग में अभी तक गोलियों का शोर और जायरून का चेहरा घूम रहा था। होटल पहुंचते ही दुआ ने सबसे पहले अपना कोट उतारकर साइड टेबल पर रखा और हीटर ऑन कर दिया। इसे अब भी ठंड महसूस हो रही थी, इसलिए वो फौरन लिहाफ में घुस गई। जब मरियम ने इसे साथ वाले कमरे में चलने को कहा तो दुआ ने साफ मना कर दिया, मुझे नहीं जाना, तुम जाना चाहती हो तो जाओ, मुझे कुछ देर सोना है। मेरे सर में बहुत दर्द है और मुझे ठंड भी लग रही है। इसका दिल बुरी तरह घबरा रहा था। वो बस अकेले रहकर खुद को पुरसुकून करना चाहती थी। मरियम ने इसे दोबारा मजबूर नहीं किया क्योंकि वो जानती थी कि आज दुआ के साथ जो कुछ बहुत बुरा होते होते बचा था। अगर वो थोड़ी देर और ना मिलती तो यकीनन सर इसकी अम्मी अब्बू को कॉल कर चुके होते। मरियम ने कहा, अच्छा ठीक है, दरवाजा लॉक मत करना, मैं कुछ देर में वापस आ जाऊंगी। मरियम ये कहकर साथ वाले कमरे में चली गई। दुआ ने लिहाफ ओढ़कर अपनी आंखें बंद कर ली। इसके दिलो दिमाग में बस एक ही बात घूम रही थी कि जल्दी से सुबह हो जाए और वो अपने अम्मी अब्बू के पास वापस चली जाए। लेकिन जैसे ही इसने आंखें बंद की, एक बार फिर से आंखों के सामने वही खून से लथपथ लाश आई जिसे इस शख्स ने बेदर्दी से गोलियां मारी थी। वो हड़बड़ाकर अपनी आंखें खोलती हुई उठ बैठी। इसके माथे पे पसीने की बूंदें चमक रही थी और डर के मारे इसके चेहरे का रंग सफेद पड़ गया था। अभी वो इन सब से संभल ही रही थी कि इसे बालकनी में कुछ खटपट की आवाज महसूस हुई। अगले ही पल सियाह जैकेट पहने एक शख्स इस बालकनी से कूदा और दरवाजा खोल के सीधा कमरे के अंदर आ गया। सामने जारून शाह को देखकर दुआ बहुत बुरी तरह डर गई थी और थर थर कांपने लगी। इसने अचानक कमल में अपनी पकड़ मजबूत कर ली। इसका गला सूख गया था और वो बुरी तरह हाँफने लगी थी। इससे पहले कि वो चीख मारती या बाहर की तरफ भागती, जारून ने इसका रास्ता रोका और अपनी हथेली इसके लबों पर जमा दी। दुआ का पूरा जिस्म खौफ से कांप रहा था। वो बिल्कुल बेहाल हो रही थी। ये देखकर जारून ने इस नाजुक गुड़िया के कमर में हाथ डालकर इसे सहारा दिया ताकि वो गिर ना जाए। जारून शाह की ठंडी उंगलियों का लमस अपनी कमर पर महसूस करते ही दुआ की आंखें फटी की फटी रह गईं। वो अपना चेहरा दाएं बाएं हिलाते हुए लगातार इससे छूटने की कोशिश कर रही थी। इसका दिल इतनी जोर से धड़क रहा था जैसे अभी सीने से बाहर आ जाएगा। ज़ारून की आवाज़ में एक अजीब सी नरमी और अपनाया थी जो दुआ को और भी ज़्यादा उलझन में डाल रही थी। वो बोला, मैं कुछ नहीं कर रहा मेरे डरपोक भालू, तुम इतना डर क्यों रही हो मुझसे? वो समझ नहीं पा रही थी ये शख्स जिसे इसने कत्ल करते देखा था अब इसके सामने इतने हक से बात क्यों कर रहा है। ज़ारून शाह अपनी इस छोटी सी भालू को इस गुलाबी रंग के नाइट ड्रेस में देखता ही रह गया। पहले जब इसने कोट पहना था तब ज़ारून की इसकी नज़ाकत का ठीक से अंदाजा नहीं हुआ था, पर अब इस लिबास में इसे देखकर ज़ारून अपना अचानक सर झटका। इसे एहसास हुआ कि लड़की इसकी सोच से भी कई ज्यादा नाजुक है, जैसे कोई कांच की गुड़िया हो, जैसे छूने से भी वो डर रहा था। इसका दिल किया कि बस इसे अपनी बाहों में भर ले, पर इसकी घबराहट देखकर वो रुक गया। जारून ने दुआ के कान में झुककर आस्ते से कहा, अच्छा ठीक है, मैं अपना हाथ हटा रहा हूँ, लेकिन तुम चिल्लाओगी नहीं मेरी छोटी भालू। जब जारून ने इसकी बड़ी बहन की आंखों में आंसू भरते देखा तो इसे बहुत प्यार आया। वो अपनी छोटी भालू को डराना नहीं चाहता था और नहीं चाहता था कि वो उसे देखकर खौफजुदा हो। जारून की गर्म सांसों की तपिश जब दुआ के गर्दन से टकराई तो इसके पूरे वजूद में एक अजीब सी सनसनाहट दौड़ गई। इसने बस आहिस्ता से हाँ में सर हिला दिया क्योंकि जारून की भारी हाथ के नीचे वो ठीक से सांस तक नहीं ले पा रही थी। जैसे ही जारून ने अपना हाथ इसके लबों से हटाया, दुआ घबरा के पीछे की तरफ हुई और सीधी दीवार से जा लगी। इसका पूरा वजूद अभी भी थर थर कांप रहा था। वो बोली, मैंने कुछ नहीं देखा, मुझे मत मारिए प्लीज। दुआ के दिमाग पर अभी भी इस कत्ल का खौफ सवार था। इसे पक्का यकीन था इसने इस शख्स को गोली चलाते हुए देख लिया है, इसलिए वो इसे रास्ते से हटाने आया या धमकाने आया है। इस डर में इसने फौरन अपनी सफाई दी। सच तो ये था कि इसने मरियम या किसी को भी निगरान को इस बारे में कुछ नहीं बताया था। इसने बस यही बहाना बनाया था कि वो भीड़ की वजह से खो गई थी और फिर इस अजनबी शख्स के फोन से कॉल करके इन्हें बुला लिया था। जारून आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता इसके करीब जाके खड़ा हो गया और वो देख रहा था कि इसके नजदीकी से दुआ और भी ज्यादा डर रही है, इसलिए इसने थोड़ा फासला बनाए रखा। वो इसकी मासूमियत पे इस कदर फिदा था कि बस इसे निहारे जा रहा था। वो बोला, मेरी छोटी भालू,
تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تمہیں نقصان پہنچانے آیا ہوں؟ تمہیں نقصان پہنچانے سے پہلے زارون شاہ اپنی جان نہ دے دے؟ دعا نے اپنی کانپتی آواز اور ڈری ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ ہاں تو پھر آپ کیوں آئے ہیں یہاں؟ زارون نے شرارت سے کہا۔ ہاں یہ کیا نا تم نے اچھا سوال، میری چھوٹی بھالو۔ میں یہاں کیوں آیا ہوں؟ میں یہاں اپنی چھوٹی بھالو، اپنی جان کو دیکھنے آیا ہوں، بلکہ اپنی چھوٹی بھالو سے اپنے دل کی بات کہنے آیا ہوں۔ میں تمہیں اپنی چھوٹی بھالو سے اپنی چھوٹی بیگم بنانا چاہتا ہوں۔ زارون کی باتیں سن کر دعا کے جیسے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ جو انسان ابھی کچھ دیر پہلے موت بانٹ رہا تھا وہ اچانک اس کے سامنے ایسی باتیں کیسے کر سکتا ہے۔ اس کا پورا جسم پسینے سے بھیگ گیا تھا۔ وہ بس اسے حیرانی سے دیکھے جا رہی تھی۔ زارون شاہ کی ان گہری کالی آنکھوں میں اس وقت پیار کا ایسا سمندر امڑ رہا تھا کہ دعا بس انہیں دیکھتی ہی رہ گئی۔ زارون کا اس طرح اچانک اپنی محبت کا اظہار کرنا دعا کے لیے کسی بڑے جھٹکے سے کم نہیں تھا۔ اس کے پورے جسم میں ایک عجیب سی سنسناہٹ دوڑی۔ اگلے ہی پل اس کا دماغ سن پڑ گیا اور وہ اپنی ہوش و حواس کھو بیٹھی۔ اس سے پہلے کہ وہ فرش پہ گرتی، زارون نے آگے بڑھ کر اسے اپنی باہوں میں تھام لیا۔ میری نازک والو، ایسا بھی کیا کہہ دیا میں نے جو تم بے ہوش ہو گئی ہو؟ خیر کوئی بات نہیں، ایک بار میری محبت بن جاؤ، پھر میں اپنی چھوٹی سی بھالو کو بہت بہادر بنا دوں گا، بالکل اپنی طرح۔ زارون نے اس کے گلابی گالوں کو دیکھا تو اس کا دل چاہا کہ کوئی گستاخی کر بیٹھے، پر بڑی مشکل سے اس نے خود کو روکتے ہوئے اسے بیڈ پہ لٹا دیا اور اوپر سے لحاف اڑایا۔ زارون کے اندر ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ جلد سے جلد شادی کر کے اسے اپنا بنانا چاہتا تھا تاکہ اپنی ساری محبت اس کے سامنے رکھ سکے۔ اس سے اپنے خاص آدمی سے کہہ کر دعا کے گھر کا پتہ، اس کی ساری معلومات پہلے ہی نکلوا لی تھی۔ اب اسے بس دعا کے گھر پہنچنے کا انتظار تھا تاکہ وہ اس کے والدین سے رشتے کی بات کر سکے۔ زارون نے آخری بار اس سے سوتے ہوئے چہرے کو دیکھا اور جس خاموشی سے کمرے میں آیا تھا اسی خاموشی سے باہر نکل گیا۔ اگلی سب جب دعا کی آنکھ کھلی تو رات کا سارا منظر کسی فلم کی طرح اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ اسے گھبرا کے ادھر ادھر گردن گھمائی پر وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ خود سے بولی، نہیں نہیں، بھلا اسے کیسے پتا چل سکتا ہے کہ میں یہاں پر ہوں؟ لگتا ہے میں اس بارے میں کچھ زیادہ ہی سوچ رہی ہوں، اس لیے خوابوں میں بھی ایسا ہی دیکھ رہی ہوں۔ اس نے رات والی پوری بات کو محض ایک برا خواب سمجھ لیا۔ اس نے خود کو تسلی دینے کے لیے اپنے سر پر ایک ہلکی سی چپت لگائی اور اس کے بعد وہ فریش ہونے کے لیے واش روم چلی گئی۔ دوسری طرف دعا کے ابو جو لگاتار کالج کے نگران کے رابطے میں تھے، بس کے پہنچتے ہی اپنی گاڑی لے کر اسے لینے پہنچ گئے۔ دعا جیسے ہی گھر پہنچی اس نے لانچ میں اپنی امی کو دیکھا اور انہیں پکارا۔ وہ دوڑ کے ان کے گلے لگنے ہی والی تھی کہ اچانک اس کی نظر ہاں صوفے پہ پڑی۔ وہاں ہاتھ میں چائے کا کپ لیے زارون شاہ بڑے سکون سے بیٹھا تھا۔ اسے دیکھتے ہی دعا کے قدم وہیں جم گئے۔ اس کے چہرے پہ خوف صاف نظر آنے لگا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا، جسے وہ خواب سمجھ رہی تھی وہ حقیقت بن کے اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ زارون نے اس کی حالت دیکھ کر اپنی مسکراہٹ کو بڑی مشکل سے چھپایا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا اسے اچانک دیکھ کر دعا حیران رہ جانے والی ہے۔ دراصل زارون کے والد اور وقار صاحب دونوں ایک ہی محکمہ میں انسپکٹر تھے اور کافی قریبی دوست بھی تھے۔ سالوں پہلے زارون کے والد ایک حادثے میں موت ہو گئی تھی، جس کے بعد وقار صاحب نے بھی ریٹائرمنٹ لے لی تھی۔ اسی وجہ سے دونوں خاندانوں کا ملنا جلنا کم ہو گیا تھا، لیکن زارون نے آج اس پرانی جان پہچان کو ایک نئے رشتے کا نام دینے کا فیصلہ کیا۔ جب زارون نے دعا کے ساری معاملات نکلوائی تب بھی اسے پتا چلا کہ وہ تو اس کے اپنے وقار انکل کی بیٹی ہے۔ بس پھر کیا تھا، وہ بنا دیر کیے ان سے ملنے سیدھا ان کے گھر چلا آیا۔ کیسی ہو گڑیا کو پیار سے گلے لگایا اور دعا کی امی نے آگے بڑھ کے اپنے کیا ہوا دعا، ادھر تو آؤ۔ دعا کا وجود سن ہو گیا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا جو وہ دیکھ رہی ہے وہ سچ ہے یا پھر اس کا دماغ اسے دھوکہ دے رہا ہے۔ اس نے اپنی آنکھیں پھیلا کر زارون کی طرف اشارہ کیا۔ وہ آہستہ سے اپنی امی سے پوچھا، امی وہاں کوئی ہے کیا؟ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ زارون شاہ اس وقت اس گھر کے لانچ میں بیٹھا ہو سکتا ہے۔ وقار صاحب نے کمرے میں آتے ہی دعا کا وہ معصوم سا سوال سن لیا تھا، اس لیے انہوں نے مسکراتے ہوئے دونوں کا تعارف کرایا۔ ان سے ملو بیٹا، یہ میرے بہت ہی اچھے دوست رانا شہباز شاہ کے بیٹے زارون شاہ ہیں۔ زارون نے بڑی مشکل سے اپنی شرارتی مسکراہٹ کو دباتے ہوئے سے پکارا، ہیلو مس دعا، کیسی ہیں آپ؟ اس کی نظروں میں وہی پرانا حق تھا جسے دیکھ کر دعا کا دل ڈوبنے لگا۔ اسے لگا جیسے وہ ابھی پھر سے بے ہوش ہو جائے گی۔ ڈر اور گھبراہٹ کے مارے اس کا برا حال تھا، اس لیے وہ بنا کچھ کہے وہاں سے الٹے پاؤں بھاگی اور اپنے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا۔ وقار صاحب اور نصرت بیگم نے حیرانی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ آخر اسے اچانک کیا ہو گیا ہے؟ زاروں نے یہ منظر دیکھا تو من ہی من مسکرا دیا۔ وہ جانتا تھا اس کا چھوٹا بھالو ابھی بری طرح ڈرا ہوا ہے۔ ابو نے کہا ہے لگتا ہے تھک گئی ہیں نصرت، تم اس کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرو۔
तब तक मैं ज़ारून बेटे के पास बैठता हूँ। अम्मी ने हाँ में सर हिलाया और किचन की तरफ चली गई ताकि दुआ की पसंद का कुछ बना सके। इधर कमरे में आती दुआ ने फौरन दरवाज़ा लॉक किया और दरवाजे से टेक लगाकर नीचे बैठ गई। इसने अपने तेज धड़कते दिल पे हाथ रखा और गहरे गहरे सांस लेने लगी। यह बूढ़े दोस्त का बेटा है, ये जानकर वो और भी ज्यादा डर गई थी। किसे समझ नहीं आ रहा था वो बाहर कैसे जाए। वो बेड पे बैठ गई और बेबसी में इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। अगले दिन घर का माहौल कुछ बदला हुआ था। वकार साहब और नुसरत बेगम लॉन्च पे बैठे कुछ बातें कर रहे थे। नुसरत ज़ारून की दादी का फोन आया था। वो ज़ारून के लिए हमारी दुआ का हाथ मांग रही हैं। वकार साहब की बात सुनकर नुसरत बेगम के चेहरे पे सुकून भरी मुस्कुराहट आ गई, लेकिन इन्हें क्या पता था कि ऊपर कमरे में बैठी इनकी बेटी इस वक्त किस कश्मकश और डर से गुजर रही है। जैसे उन्होंने रिश्ते की बात छेड़ी, नुसरत बेगम के चेहरे पे थोड़ी फिक्र भी दिखाई देने लगी और वो बोली, दुआ अभी बहुत छोटी है वकार, आप तो जानते हैं, भले ही वो 18 साल की हो गई लेकिन आज भी इसकी हरकतें बिल्कुल बच्चों जैसी हैं। वो इतनी बड़ी जिम्मेदारी कैसे संभालेगी भला। नुसरत बेगम का मतलब ये नहीं था कि इन्हें ज़ारून पसंद नहीं है, बल्कि वो अपनी नाजुक सी बेटी को लेकर परेशान थी। वकार साहब ने प्यार से उन्हें समझाते हुए कहा, नुसरत ज़ारून बहुत अच्छा लड़का है, मैं इसे बचपन से देख रहा हूँ, बहुत मेहनती है, तभी तो इतनी कम उम्र में इतने ऊंचे ओहदे पे पहुंच गया। इसकी दादी भी बहुत भली औरत है, वो दुआ को पलकों पे बैठा के रखेंगी। मुझे नहीं लगता कि हमें सिर्फ इस बात पे इतना अच्छा रिश्ता हाथ से जाने देना चाहिए। वकार साहब की दलीलों के आगे नुसरत बेगम कुछ न कह सके। बात तो सच थी कि ज़ारून हर लिहाज से काबिल था। हालांकि नुसरत बेगम के मन में एक छोटा सा डर इन दोनों की उम्र के फासले को लेकर भी था। जुआ जितनी जज्बाती और नाजुक थी, ज़ारून इतना ही निडर और समझदार था। पर आखिरकार वकार साहब की बातों ने इन्हें भरोसा दिलाया कि ज़ारून ही इनकी बेटी के लिए सबसे बेहतरीन है। जब घर में दुआ के सामने इस रिश्ते की बात चली तो जैसे वो उछल पड़ी और साफ मना करने लगी, नहीं वो तो कातिल है, मैं इससे शादी नहीं करूंगी, मुझे इससे बहुत डर लगता है। ये सुनते ही वकार साहब और नुसरत बेगम अपनी हंसी रोक नहीं पाए। दुआ चिढ़ गई और उनसे हंसने की वजह पूछने लगी। तब अब्बू ने इसे हकीकत बताया, जिसे सुनकर दुआ शर्मिंदगी के मारे पानी पानी हो गई। जिसे वो कातिल समझ रही थी वो दरअसल कानून का रखवाला था। वो जिस शख्स को उसने गोली मारी थी वो एक खतरनाक मंशियात का स्मगलर था। अब्बू ने इसके सर पे हाथ रखकर पूछा, अब तुम्हें कोई एतराज नहीं है ना दुआ बेटा। दुआ ने शर्म से नजरें झुका लिया और चुपचाप हाँ में सर हिला दिया। वकार साहब ने कमरे से बाहर आते ही ज़ारून की दादी को फोन कर दिया कि इन्हें रिश्ता मंजूर है और वो कल ही बात करने आ सकते हैं। इधर कमरे में अकेली दुआ खुद को कोस रही थी। तुम भी ना दुआ, पता नहीं तुम्हें कब अकल आएगी। ज़ारून को लेकर खुद ही मन घड़त कहानियां बनाने पर इसने अपने सर पे हल्की सी चपत लगाई। अब इसका डर खत्म हो चुका था तो ज़ारून के बारे में सोचते ही इसकी आंखों होठों पे एक शर्मीली सी मुस्कुराहट आ गई। इसने तकिए में अपना चेहरा छुपा लिया और दिल ही दिल में खुश होने लगी। अपना हाथ तो आगे करो मेरे छोटे भालू, ज़ारून शाह ने कहा। तो दुआ का दिल एक बार फिर जोर से धड़क रहा था। ज़ारून और उसकी दादी इस वक्त वकार साहब के घर पे थे। जब अंगनी की रस्म शुरू हुई तो ज़ारून की दादी ने इसके हाथ में अंगूठी थमाते हुए इसे दुआ को पहनाने के लिए कहा। दुआ ने शर्म के मारे अपना सर झुका लिया। वो जैसे खुद में सिमटी जा रही थी। वो नीले रंग के सूट में बहुत ज्यादा प्यारी लग रही थी। हल्का सा मेकअप और गले में सोने की एक पतली सी चैन। इसकी खूबसूरती देखकर ज़ारून के अपने जज्बात को काबू करना मुश्किल हो रहा था। बेटा अपना हाथ आगे करो। अब की बार जब इसकी अम्मी ने प्यार से कहा तो दुआ ने अपना हाथ कांपता हुआ हाथ इसके हाथ में थमा दिया। इसके ठंडे पड़ते हाथ को मजबूती से थामते हुए ज़ारू ने मुस्कुरा कर इसे अंगूठी पहना दी। दुआ ने फौरन अपना हाथ पीछे खींच लिया और अपनी गोद में छुपा लिया। इसे ज़ारून की नजरों से बहुत शर्म आ रही थी। शादी अगले इतवार तय हुई थी। दोनों खानदान बहुत खुश थे क्योंकि ज़ारून की दादी को दुआ पहली ही नजर में पसंद आ गई थी। वो थी इतनी मासूम और साफ दिल की दादी को लगा कि इनके ज़ारून के लिए दुआ से बेहतर लड़की मिल ही नहीं सकती। आखिरकार शादी का दिन भी आ गया। सुर्ख रंग का रोसी जोड़ा पहने बल्कि हल्के जेवरात और मेकअप में दुआ अपनी शादी की तरह के लिए पूरी तरह तैयार थी। वो बिल्कुल किसी परी जैसी लग रही थी। निकाह ख्वाह ने निकाह पढ़ाया और इजाब कबूल के बाद दोनों बाकायदा मियाँ बीवी बन गए। दुआ का दिल जोरों से धड़क रहा था। इसे अपनी हथेलियां पसीने से गीली हुई महसूस हो रही थी। जब रुखसती का वक्त आया तो दुआ की आंखों में आंसू आ गए। वो हमेशा की तरह ज़ारून की हो चुकी थी। हाँ, शादी के बाद जब दोनों को साथ बिठाया गया तो ज़ारून बस इसे देखता ही रह गया। इसने इसके कान के पास झुककर आहिस्ता से कहा, मेरी जान लेने का इरादा है क्या छोटी भालू। ये सुनते ही दुआ की घबराहट और बढ़ गई। ज़ारून को ऐसे इस तरह प्यार से देखना और छेड़ना दुआ को अंदर तक हिला रहा था। वो जितनी घबराई हुई थी ज़ारून इसे इतना ही प्यार से संभाल रहा था। वो समझ गया था कि वो बहुत उलझन का शिकार है, इसलिए इनसे और ज्यादा परेशान नहीं किया। फिर हदमी रुखसती का वक्त आ गया। अपने अम्मू के गले लग के दुआ फूट फूट कर रो पड़ी। इसे यकीन नहीं हो रहा था कि अब इसे अपना घर छोड़कर ज़ारून के साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत करनी है। नुसरत बेगम और वकार साहब की आंखें भी भर आई थी।
پھر انہوں نے بہت مشکل سے خود کو کنٹرول کیا کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ دعا انہیں روتا دیکھ کر اور بھی زیادہ پریشان ہو جائیں۔ زارون نے بڑے پیار سے دعا کو سہارا دیا اور اسے کار میں بٹھایا۔ پھر سب سے اجازت لے کے وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کے بیٹھ گیا۔ اس نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے دعا کی طرف دیکھا جو ابھی بھی چپ چاپ آنسو بہا رہی تھی۔ بس میری چھوٹی بھالو، اب میں تمہاری آنکھوں سے ایک بھی آنسو گرنے نہیں دینا چاہتا۔ آج ہارون ابھی کچھ اور کہتا کہ تبھی اس کی دادی پچھلی سیٹ پر آ کے بیٹھ گئی۔ انہیں دیکھ کر ہارون تھوڑا سنجیدہ ہوا جبکہ دادی ان دونوں کو ساتھ دے کر مسکرا رہی تھی۔ دونوں ساتھ میں اتنے پیارے لگ رہے تھے کہ دادی نے من ہی من میں ان کی نظر اتاری۔ وہ بولی، دعا بیٹا بس اب رونا بند کر دو، تمہیں کہیں دور تھوڑی جا رہی ہو، تمہارا جب من کرے تم اپنی ابو امی سے ملنے آ سکتی ہو۔ دادی نے بہت ہی لاڈ اور ممتا کے ساتھ دعا کو سمجھایا۔ گاڑی میں دادی کے ہونے سے دعا کافی حد تک پرسکون محسوس کرنے لگی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ان کی گاڑی گھر پہنچی۔ دعا دن بھر کی تھکن سے چور تھی، اس لیے اسے سیدھا زارون کے کمرے میں لے جایا گیا۔ کمرہ گلاب کی پتیاں اور شمعوں کی ہلکی سی روشنی سے سجا ہوا تھا۔ دعا بیٹھ کے کنارے بیٹھی تھی، شرم جھجک اور تھوڑی گھبراہٹ اس کے چہرے پہ صاف دکھ رہی تھی۔ وہ آنے والے پل کے بارے میں سوچ کے کافی زیادہ گھبرا رہی تھی۔ تبھی کمرے کے باہر باہری قدموں کی آہٹ ہوئی اور اس کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ زارون نے کمرے میں قدم رکھا اور دروازہ لاک کیا۔ آواز سن کے دعا ڈر کے مارے اور بھی سمٹ گئی۔ زارون نے کمرے میں دعا کی موجودگی کو محسوس کیا تو اس کے چہرے پہ ایک سکون بھری مسکراہٹ آئی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا اور بولا، ٹھنڈ تو نہیں لگ رہی میری چھوٹی بالو کو؟ زارون دعا کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر سمجھ گیا تھا کہ وہ اس وقت بہت زیادہ الجھن اور ڈر کا شکار ہے اور وہ بس اسے نارمل کرنا چاہتا تھا۔ دعا نے کچھ بولے بس نفی میں سر ہلا دیا۔ زارون نے بہت ہی دوستانہ انداز میں کہا، اچھا ٹھیک ہے، ٹھنڈ نہیں لگ رہی تو پکا تھک گئی ہوگی، لاؤ یہ بھاری جولری اتارنے میں تمہاری ہیلپ کر دیتا ہوں۔ وہ دعا کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور ہلکے ہاتھوں سے اس کی بھاری جولری اتارنا شروع کر دیا۔ زارون کی اتنی نزدیکی سے اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ زارون نے اس کا گھونگھر ہٹا کر ایک طرف رکھا، پھر جیسے ہی اس کے گلے کا ہار اتارنے کے لیے دعا کی گردن کے پیچھے اپنی انگلیاں لے کے گیا، اس لمس سے دعا نے گھبراہٹ میں بیڈ شیٹ کو اپنی مٹھیوں میں کس کے بھینچ لیا۔ اس کی پوری باڈی میں ایک سنسناہٹ دوڑ گئی تھی۔ زارون نے محسوس کیا کہ دعا کتنی نروس ہے۔ اس نے ہار کا ہک کھولتے ہوئے آہستہ سے کہا، اتنا ڈرو مت دعا، تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم میری بیوی ہو۔ زارون ان باتوں نے دعا کے ڈر کو تھوڑا کم کیا تو لیکن اس کی دھڑکنیں اب بھی تیز چل رہی تھیں۔ ہار اتارنے کے بعد زارون نے اسے میز پہ رکھا اور دعا کے کانپتے ہاتھوں کو اپنی بڑی ہتھیلیوں میں تھام لیا۔ دعا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا تو زارون کی آنکھوں میں اسے وہی پرانا پیار اور اب ایک نیا حق دکھائی دے رہا تھا۔ زارون کی حرکت پہ ہلکا سا مسکرایا تھا۔ اسے دعا کا یوں ڈرنا اور سمٹنا بہت پیارا لگ رہا تھا۔ ریلیکس میرے چھوٹے بھالو، اسے پیار سے دیکھتے ہوئے اس نے دھیرے دھیرے اس کی ساری جولری کو اتار کے سائڈ ٹیبل پہ رکھا۔ اس کے ہاتھ دعا کے قریب تھے جس سے دعا کی دھڑکنیں اور بے قابو ہو رہی تھی۔ اتنا گھبرا کیوں رہی ہو میری جان؟ وہ محبت سے چور لہجے میں کہتے ہوئے اس کے ہاتھ پہ بوسا دے گیا۔ دعا کو لگا جیسے اس کے پورے وجود میں آگ لگ گئی ہو۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس احساس کو کیا نام دے۔ زارون شاہ نے جب یہ کہا، میری چھوٹی بھالو بہت پیار سے سمیٹوں گا تمہیں خود میں، مجھ پر بھروسہ تو رکھو، تو دعا اچانک ہی خود میں اور سمٹ گئی تھی۔ شرم و حیا اس کے پلکیں جھک گئی تھی اور دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں زارون اس کی دھڑکنوں کا شور سنائی نہ دے دے۔ زارون نے اسے بہت ہی دھیرے سے تکیے پہ لٹایا اور پھر اپنی شیروانی کو اتار کے صوفے پہ پھینکا۔ اسے اپنے سامنے دیکھتے ہی دعا کی ہتھیلیاں اچانک پسینے سے بھیگ گئی۔ گھبراہٹ اور ایک انجانی کشش کے بیچ وہ چور نظروں سے زارون کی چوڑا سینہ اور کسیتی بدن کو دیکھ رہی تھی۔ اسے اپنی نظریں ہٹانا مشکل لگ رہا تھا جبکہ زارون سائڈ ٹیبل کا دروازہ کھول کے اس کے منہ دکھائے کا تحفہ نکال رہا تھا۔ اسے پتا تھا کہ دعا ایسے ہی دیکھ رہی ہے، اس کی نظروں کو خود پہ محسوس کر سکتا تھا۔ زارون شاہ کے دراز سے ایک سرخ ڈبہ نکالتے ہوئے شرارت سے کہا، ہینڈسم ہے نا تمہارا شوہر؟ یہ سنتے ہی دعا نے جھٹ سے اپنے دیکھنے کا زاویہ بدلتے ہوئے پھر سے نظریں اپنی گود میں رکھتے ہاتھوں پہ جما لی۔ اس کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ زارون نے اس کے پاؤں کے قریب بیٹھتے ہوئے اس کے لہنگے کو تھوڑا سا اوپر اٹھایا تو دعا کی دل کی دھڑکنیں اور تیز ہو گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی احتجاج کرتی، زارون نے چاندی کی چمکتی ہوئی پائل نکال کے اسے دعا کے پاؤں میں پہنا دی اور پھر دوسرے پاؤں میں بھی پہناتے ہوئے اس کے پیر پہ بوسا لے لیا۔ انہیں تم کبھی نہیں اتارو گی چھوٹو بھالو۔ زارون شاہ جانتا تھا کہ اس کے چھونے سے دعا گھبرا رہی ہے، اسے دعا کی معصومیت دیوانہ بنا رہی تھی، اس لیے وہ آج چاہ کر بھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا تھا۔ دعا کی نظر اچانک اس کے سینے پہ پڑی۔ او، آپ کو چوٹ کیسے لگی؟ اس کے سینے پہ تھوڑا سا اوپر کندھے کے قریب ایک گہری چوٹ کا نشان تھا جسے دیکھتے ہوئے دعا نے اچانک ہی سوال کیا تھا۔ اس کی آواز میں زارون کے لیے فکر صاف جھلک رہی تھی۔ زارون نے مسکراتے ہوئے کہا، تمہارا شوہر
ایک پولیس والا ہے میری چھوٹی بھالو، تو ایسی چھوٹی موٹی چوٹ تو اسے لگتی رہتی ہے۔ تم پریشان مت ہو۔ اس کی فکر مندی پر زارون کے لب مسکرائے تھے۔ اسے اچھا لگا کہ دعا اس کے لیے پریشان ہو رہی ہے۔ پھر اس نے اٹھ کر نائٹ بلب آن کر کے کمرے کی بڑی لائٹیں بند کر دی۔ پورے کمرے میں ایک مدھم سی روشنی پھیل گئی۔ زارون شاہ نے اس کے اوپر جھکتے ہوئے اسے چھونا چاہا۔ دعا نے اپنے لہنگے پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے اچانک اپنا چہرہ موڑ لیا۔ اس کی گھبراہٹ اب انتہا پر تھی۔ زارون بولا، میری چھوٹی بھالو، کیوں میرے صبر کا امتحان لے رہی ہو؟ یقین مانو، جتنا تم مجھے تڑپاؤ گی نا، اتنا ہی میں تم پر ٹوٹ کے برسوں گا۔ اور میرے خیال سے میرا چھوٹا بھالو میری اس شدت کو سہ نہیں پائے گا، اس لیے پیار سے میرا ساتھ دو نا۔ زارون کی اس بھاری اور محبت بھری آواز نے دعا کے سارے دفاع توڑ دیے۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ چاہے وہ کتنی بھی کوشش کر لے، خود کو بچا نہیں سکتی۔ زارون کو دعا کی یہ گھبراہٹ اور خود کو بچانے کی کوشش بالکل بھی بری نہیں لگی تھی۔ وہ سمجھتا تھا کہ دعا ابھی صرف 18 سال کی ہے اور یہ رشتہ، یہ نزدیکیاں اس کے لیے بالکل نہیں ہے۔ اس کا شوہر ہونے کے ناطے زارون کو پتا تھا کہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ پہلے دعا کو پرسکون کرے، اس کا ڈر ختم کرے اور پھر اس رشتے کو آگے لے جائے۔ لیکن دعا بولی، لیکن مجھے تو بہت ڈر لگ رہا ہے زارون۔ یہ پہلی بار تھا جب دعا نے زارون کو اس کے نام سے بلایا تھا۔ اس کے گلابی ہونٹوں سے اپنا نام سنتے ہی زارون جیسے اپنے ہوش کھو بیٹھا۔ وہ بے قابو ہو کر اس کے لبوں کو اپنی محبت کی گرفت میں لینے لگا۔ دعا نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور زارون کی گردن میں اپنی باہیں ڈال کے خود کو پوری طرح اس کے حوالے کر دیا۔ دعا کی یہ سرپردگی دیکھ کر زارون کا دل خوشی سے بھر گیا اور اگلے ہی پل اس نے سارے فاصلے مٹا دیے۔ اس نے جھٹکے سے دعا کے بیگ زپ کھولی اور اس کے بلاؤز کو کندھوں سے سرکاتے ہوئے اس کے لبوں کو آزاد کیا۔ دعا کے منہ سے ایک سسکی نکلی۔ زارون، اس نے پھر سے اسے پکارا تھا، مجھے اپنا اور کتنا دیوانہ بناؤ گی میری چھوٹی بالو؟ زارون اس کے منہ سے اپنا نام سن کر اور بھی پاگل ہو گیا تھا۔ وہ اسی دیوانگی میں اس پر جھکتا چلا گیا۔ میں جانتا ہوں تم بہت نازک ہو، لیکن تمہارا شوہر تمہارا دیوانہ ہے۔ میری اس دیوانگی کو تم اپنے نازک سے وجود پہ سہنا تو ہوگا نا؟ وہ پوری طرح ہوش کھو کر اس کے کان کے پاس جھکتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ دعا نے کانپتی آواز میں کہا، ٹھنڈ بہت لگ رہی ہے۔ زارون نے اس کی کمر کو سلاتے ہوئے بڑی نرمی سے کہا، بس کچھ اور دیر میری جان، پھر تمہیں بالکل بھی ٹھنڈ نہیں لگے گی۔ اس بات کی میں گارنٹی دیتا ہوں۔ تم بہت کیوٹ ہو میری چھوٹی بھالو، دل کرتا ہے تمہیں کھا جاؤں، خاص کر تمہارے ان بھرے بھرے گالوں کو۔ جذبات کی شدت میں زارون نے جیسے ہی اس کے دائیں گال پر ہلکا سا کاٹا، دعا سے سکوٹی۔ اسے اس طرح عجیب سا منہ بنا کر اپنی طرف دیکھتے پا کر زارون ہنسنے لگا۔ اس کے کھل کے ہنسنے کی آواز پوری کمرے میں گونج اٹھی۔ تم نے میری زندگی پوری کر دی دعا، میری لائف میں آنے کے لیے تمہارا بہت بہت شکریہ۔ زارون نے اس کے ماتھے پہ ہلکا سا بوسہ دیا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ خدا کا جتنا شکر ادا کرتا اتنا کم تھا، جس نے اس کے پیار کو اتنی آسانی سے اس کی جھولی میں ڈال دیا تھا۔ اگلی صبح ہلکی سی دھوپ کمرے میں آ رہی تھی۔ دعا فراق کے ساتھ کیپری اور میچنگ دوپٹہ لیے ہوئے تھی۔ وہ زارون کا ہاتھ ہمیں شرم سے لال ہوئی ڈائننگ ٹیبل تک آئی۔ وہاں زارون کی دادی پہلے سے ہی بیٹھی ان کا انتظار کر رہی تھی تاکہ سب ساتھ مل کر ناشتہ کر سکیں۔ دادی نے انہیں ساتھ دیکھا تو ان کی آنکھوں میں ایک سکون بھری چمک آ گئی۔ زارون کی دادی ایک سلجھی ہوئی خاتون تھی۔ انہوں نے اپنی نئی نویلی بہو کے چہرے پہ اس محبت اور نزدیکی کا نکھار صاف دیکھ لیا تھا۔ دادی نے ان دونوں کی نظر اتاری اور کہا، میری پیاری بیٹی کو کسی کی نظر نہ لگے۔ جسے سن کر دعا نے شرم کے مارے اپنی آنکھیں جھکا لی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ دادی کی نظروں کا سامنا کیسا کرے۔ زارو نے شرارت سے کہا، دادی کیا سارا نکھار اسی پر آیا ہے؟ میں ہینڈسم نہیں لگ رہا کیا؟ وہ سفید شرٹ اور ڈارک براؤن پینٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ اس سے اپنے بال سیٹ کیے ہوئے تھے وہ اور ایک دم فریش دکھ رہا تھا۔ اسے ترچھی نظروں سے دعا کرے گا، جس سے دعا کا چہرہ اور بھی لال ہو گیا۔ دادی نے کہا، ارے نہیں میرے بچے، تم تو ہمیشہ سے ہی بہت پیارے ہو۔ دادی نے زارون کے سر پہ ہاتھ رکھ کر اسے دعا دی۔ زارون نے مسکراتے ہوئے دعا کو آنکھ ماری اور اس کے لیے کرسی کھینچ کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ پھر وہ خود اس کے بغل والی کرسی پہ بیٹھ گیا۔ ناشتے کے دوران ماحول بہت خوشگوار تھا۔ اس کے بعد زارون دعا کو لے کر اس کے امی ابو کے گھر پہنچا۔ گھر کے باہر گاڑی روکتے ہوئے زارون نے اسے اپنی طرف کھینچا اور بولا، مجھے ایک ضروری کام سے نکلنا ہے میری چھوٹی بھالو، شام کو میں تمہیں پک کرنے آ جاؤں گا۔ اور ہاں، اپنی امی ابو سے پہلے ہی معافی مانگ لینا، رات کو تم یہاں نہیں رک سکتی کیونکہ اب میں تمہارے بغیر ایک رات بھی نہیں گزار سکتا۔ زارون نے دعا کے گال پہ ایک سافٹ کس کرتے ہوئے یہ بات پکی کر دی کہ وہ شام ہوتے ہی اسے واپس لے جائے گا۔ دعا کے اس بے باک محبت پہ جتنی شرم آ رہی تھی اتنی خوشی بھی ہو رہی تھی۔ اس نے بس دھیرے سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ زارون نے کہا، چلو اب مجھے بھی ایک پیارا سا الوداعی تحفہ دو۔ زارون نے تھوڑا جھک کر اپنے گال دعا کے چہرے کے پاس کیا۔
دعا کا دل زوروں سے دھڑکتے لگا۔ اس نے اپنی نظروں کو ادھر ادھر گھمایا اور پھر دھیرے سے اپنی گلابی ہونٹ اس کی گال پہ رکھ دیے۔ زارون مسکرایا، تھینک یو مائی لٹل بھالو، اور اسے ایک بار پیار سے گلے لگا کر وہاں سے چلا گیا۔ دعا نے پورا دن اپنی امی ابو کے ساتھ گزارا۔ اس نے ڈھیروں باتیں کی، لیکن اس کے دماغ کے کسی کونے میں بار بار زارون کا ہی خیال آ رہا تھا۔ وہ اسے مس کر رہی تھی۔ جیسے ہی شام ہوئی، زارون اپنے وعدے کے مطابق اسے لینے پہنچ گیا۔ دعا اپنے امی ابو سے رخصت ہو کر بڑی خوشی سے زارون کے ساتھ واپس اپنے گھر چلی گئی۔ زارون نے باہر ہی ڈنر کروایا اسے، اور پھر دونوں واپس گھر آ گئے۔ زارون کو کچھ امپورٹنٹ ای میلز بھیجنی تھی، تو وہ اپنا لیپ ٹاپ لے کر صوفے پہ بیٹھ گیا اور کام میں لگ گیا۔ دعا اس وقت دادی کے پاس ان کے کمرے میں تھی اور ان سے باتیں کر رہی تھی۔ جب وہ دادی سے مل کر اپنے کمرے میں واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ زارون پوری طرح لیپ ٹاپ میں ڈوبا ہوا ہے۔ زارون نے جیسے ہی محسوس کیا کہ دعا کمرے میں آ گئی ہے، اس کے چہرے پہ ایک پرسکون بھری مسکراہٹ آ گئی، اور اس نے اپنی نظریں لیپ ٹاپ سے ہٹائے بغیر ہی دعا کو اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ دعا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے قریب آ کے بیٹھ گئی۔ زارون نے فوراً کام چھوڑ کے اس کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھام لیا۔ دعا کے دل میں ایک بات کافی دیر سے چل رہی تھی، جسے لے کے وہ تھوڑی بھی نسوس تھی۔ وہ بولی، وہ مجھے کالج جانا ہے زارون، وہ میری پڑھائی۔ دعا نے ڈرتے ڈرتے اپنی بات کا آغاز کیا۔ اس کے دماغ میں چل رہا تھا کہ پتہ نہیں زارون کیسا ری ایکشن دے گا، کہیں وہ غصہ نہ ہو جائے۔ وہ اپنی پڑھائی جاری رکھنا چاہتی تھی، پر اسے یقین نہیں تھا اسے اجازت ملے گی یا نہیں۔ اس کی بات سنتے زارون سنجیدہ ہو گیا۔ اسے خاموش دیکھ کر دعا کو لگا جیسے وہ اب منع کر دے گا اور کہہ دے گا اب شادی ہو گئی ہے تو آگے پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دعا کا دل ڈوبنے لگا تھا، لیکن اگلے ہی پل زارون نے بڑے پیار سے اس کا ہاتھ اوپر اٹھایا اور اپنے لبوں سے لگایا۔ ٹھیک ہے میری جان، تم اپنی اسٹڈی جاری رکھ لو، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، بلکہ میں خود تمہیں پک اینڈ ڈراپ کر لیا کروں گا۔ زارون نے اسے اتنی محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا کہ دعا کی جیسے جان میں جان آ گئی۔ وہ تو یہی سوچ رہی تھی کہ باقی مردوں کی طرح زارون بھی اسے شادی کے بعد گھر میں قید ہی کر دے گا اور پڑھائی کرنے سے منع کر دے گا، مگر اب اس کے دل کے سارے درد دور ہو گئے تھے۔ اسے زارون پر اتنا پیار آیا کہ اس نے مسکراتے ہوئے اپنا سر زارون کے کندھے پہ رکھ دیا۔ زارون کے لیپ ٹاپ پر چلتی انگلیاں رک گئیں۔ اسے دعا کی نزدیکی بہت سکون دے رہی تھی۔ اس نے اس کے ماتھے کو بڑے پیار سے چومتے ہوئے پوچھا، کیا نیند آ رہی ہے میری جان کو؟ دعا نے ایک معصوم بچے کی طرح ہاں میں سر ہلا دیا۔ زارون نے شرارت سے کہا، لیکن میرا تو ابھی بھی تمہیں سونے دینے کا کوئی موڈ نہیں میری چھوٹی بھالو۔ تو دعا ایک دم سے سٹ پٹا گئی۔ اس کی کا چہرہ شرم سے لال ہو گیا۔ اس نے فوراً زارون کی گردن میں اپنا چہرہ چھپا لیا۔ اس کی بات کا مطلب بہت اچھی طرح سمجھ چکی تھی۔ زارون اس کی اس معصومیت پر مر مٹنے کو تیار تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، مذاق کر رہا ہوں میری جان، چلو آ جاؤ سوتے ہیں۔ میں اپنے چھوٹے بالوں کی نازکی کو میں ایک ہی رات میں اچھے سے جان چکا ہوں۔ اور اگلے ہی پل لیپ ٹاپ بند کر کے سائڈ ٹیبل پہ رکھ دیا۔ پھر اس نے دعا کو اپنی باہوں میں اٹھایا۔ دعا شرم سے لال ہو رہی تھی، وہ زارون سے نظریں ہی نہیں ملا پا رہی تھی اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ 2 مہینے بعد ایک دن اچانک گھر کا ماحول بدل گیا تھا۔ زارون فون پر کافی پریشان اور غصے میں لگ رہا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں دادی؟ دعا ابھی تک گھر کیوں نہیں پہنچی؟ میں نے تو ڈرائیور کو اسے پک کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ زارون کی آواز میں ایک عجیب سی گھبراہٹ اور ڈر تھا۔ اس کا دل کسی اور انہونی کی خدشے سے زور زور دھڑک رہا تھا۔ دعا کا اب تک گھر نہ پہنچنا اس کے لیے کسی برے خواب جیسا تھا۔ زارون شاہ ویسے تو دعا کا خود ہی کالج پک اور ڈراپ کر کیا کرتا تھا، لیکن اس کے لیے دعا کی حفاظت سے بڑھ کر کچھ نہ تھا۔ لیکن آج اس کی ایک بہت اہم میٹنگ تھی، جس کی وجہ سے اس نے ڈرائیور کو بھیج دیا تھا۔ پر جب شام کے 5 بجے دادی کی کال آئی کہ دعا ابھی تک گھر نہیں پہنچی تو اس کا دل کسی انہونی کے خدشے سے دھڑکنے لگا۔ اس نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، آپ پریشان مت ہو دادی، میں ابھی ڈرائیور کو کال کرتا ہوں۔ زارون نے اسے دادی کو تسلی دی۔ تو خود اس کے اندر طوفان لیکن چل رہا تھا۔ اس نے فوراً ڈرائیور کو کال کی، لیکن وہ لگاتار بند جا رہا تھا۔ اس بات نے زارون کی پریشانی کو ڈر میں بدل دیا۔ اس فیلڈ میں اس کے ہزاروں دشمن تھے جو اسے ٹھیس پہنچانے کا کوئی بھی موقع نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ حالانکہ اس نے اپنی شادی کو بہت ہی خفیہ رکھا تھا، پر پھر بھی کسی نہ کسی دشمن کو دعا کی بھنک لگ گئی تھی۔ زارون تیزی سے اپنی گاڑی کی طرف بھاگا اور ایک خاص نمبر ڈائل کیا۔ اگلے آدھے گھنٹے کے اندر زارون دعا کی لوکیشن ٹریس کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ دراصل شادی کی پہلی رات جو پائل اس نے دعا کو پہنائی تھی، اس میں ایک چھوٹی سی چپ لگی تھی۔ وہ دعا کے معاملے میں کوئی بھی خطرہ مول لینے نہیں چاہتا تھا، اور آج وہی چپ اس کی سب سے بڑی امید بن گئی تھی۔ اگلے آدھے گھنٹے میں وہ ایک ویران سڑک کے کنارے کھڑی اس پرانی عمارت کے باہر کھڑا تھا۔ اس کی آنکھیں خون کی طرح لال ہو رہی تھی۔ اس کی بیوی کو ہاتھ لگانے والوں کے لیے آج موت ہی واحد سزا تھی۔ اپنے ہاتھوں میں گن لیے وہ خاموشی سے اندر کی طرف بڑھنے لگا۔ دوسری طرف دعا اپنی چکراتے ہوئے سر کو سنبھالا اور بڑی مشکل سے اپنی آنکھیں کھولی۔
जैसे इसने खुद को एक अनजान और अंधेरे कमरे में पाया, इसकी आंखों में खौफ छा गया और वो रोने लगी। इसे याद आया कि वो तो ड्राइवर के साथ घर जा रही थी। तभी कुछ निकाहपोश लोगों ने इनकी गाड़ी पर रोकी, गन दिखाकर इसे बाहर निकाला, उसके चेहरे पर रुमाल रख के इसे बेहोश कर दिया। वो अपना सर घुटनों पर रखकर फूट फूट कर रो रही थी और इस खामोशी और अंधेरे से बुरी तरह डर रही थी। वो बोली, ज़ारून कहाँ हैं आप? तभी कमरे में एक भारी और डरावनी आवाज गूंजी, अरे नाजुक चिड़िया, तुम रोने क्यों लग गई हो? खैर, अब मुझे समझ आया कि वो एसपी तुम पर जान क्यों छिड़कता है, तुम चीज ही ऐसी हो। इस आवाज को सुनकर दुआ की जिस्म में डर की एक लहर दौड़ गई। इसे एहसास हुआ कि वो किसी बहुत बड़े खतरे में है। इसका सामना किसी दरिंदे से होने वाला है। इसकी हिचकियां और तेज हो गई। वो बस मन ही मन में जारून को पुकार रही थी। कमरे के कोने में सोफे पे बैठा अहद मलिक, जो जारून शाह का पुराना दुश्मन था, दुआ को अपनी हवस भरी नजरों से घूर रहा था। वो बस इसके होश में आने का इंतजार कर रहा था। इसे लगा था एसपी जारून की बीवी कोई बहुत बहादुर औरत होगी, लेकिन यहाँ तो इसके सामने 18-19 साल की एक बेहद मासूम और नाजुक सी लड़की थी। दुआ की इसके सादगी और मासूमियत ने अहद मलिक जैसे पत्थर दिल इंसान को भी हैरान कर देता, और शायद इसीलिए वो इससे अपनी नजरें नहीं हटा पा रहा था। जब कमरे में अहद की डरावनी आवाज गूंजी तो दुआ बुरी तरह घबरा गई। इसने डर के मारे पीछे खसकते हुए बैठ के सराहने से टेक लगाई। इसके कांपते लबों से बस एक ही नाम निकल रहा था, जारून। वो मन ही मन में खुदा से दुआ कर रही थी, बस किसी तरह वहां से आरून पहुंच जाए। अहद मलिक ने जब दुआ को लगातार रोते हुए देखा तो उसने चिड़के से जोर से डांटा, बस चुप चुप कर जाओ दुआ, दुआ करो ना। तो क्या डर के मारे इसके सांसें तक रुक गई। इस हल्के अंधेरे में वो शख्स, इस शख्स का चेहरा साफ साफ तो नहीं देख पा रही थी, पर इसकी आवाज की दहशत इसे डराने के लिए काफी था। वो बोला, पहले तो मेरा इरादा सिर्फ तुम्हें अगवा करके जारून को डराना था, ताकि वो मेरे रास्ते से हट जाए, लेकिन अब तुम्हारे इस हुस्न को देखने के बाद मैंने अपना इरादा बदल लिया। अब तुम यहीं रहोगी, हमेशा हमेशा के लिए। मैं तुम्हें अपनी रानी बना कर रखूंगा। वो करीब 30 साल का था और वो सोफे से उठा और अपनी घटिया नजरों से इसके वजूद को तोलता हुआ इसकी तरफ बढ़ने लगा। इसकी बातें सुनकर दुआ का कलेजा मुंह का आया। जारून के सिवा किसी और का छूना इसके लिए मौत जैसा था। इसने अपनी आंखें कस के बंद कर ली और सच्चे दिल से दुआ की, काश इसे अभी मौत आ जाए। अहद मलिक ने अपने कदम इसकी तरफ बढ़ाया और अपना हाथ बढ़ाकर दुआ के कंधे पे बिखरे लंबे घने और खूबसूरत बालों को छूना चाहा, लेकिन जैसे ही इसकी उंगलियां दुआ के करीब पहुंची, अगले ही पल कमरे का दरवाजा एक जोरदार धमाके के साथ खुला। सामने अहद मलिक की मौत खड़ी थी। जारून ने पलक झपकते ही अहद मलिक पर हमला बोल दिया। इसने लपक कर इसका गिरेबान पकड़ लिया, थप्पड़ों और मुक्कों से इसका चेहरा लाल कर दिया। वो गुस्से में पागल हो चुका था और लगातार इसके मुंह पे वार कर रहा था। दुआ, जो अब तक डर के मारे पीछे खिसक रही थी, जारून को अपने सामने देख के जैसे जी उठी थी। इसकी आंखों से एक बार फिर आंसू बहने लगे। जारून ने अहद मलिक को जमीन पर पड़ते हुए धाड़ के कहा, तेरी जान तो अब मैं फुर्सत से लूंगा। जारून की आवाज में वो कयामत थी, जैसे सुन के अहद मलिक की रूह कांप गई। जारून शाह ने जमीन पर पड़े अहद मलिक के कमजोर टूटे हुए जिस्म को जोर से ठोकर मारी और फिर इसका गला पकड़कर इसे कमरे से बाहर फेंक दिया। बाहर इसकी टीम पहले से तैनात थी, जो उसे घसीटते हुए वहां से ले गई। अब कमरे में सिर्फ जारून और दुआ थे। जारून का दिल दुआ की हालत देखकर बुरी तरह बैठ गया था। वो अपनी छोटी भालू को पुरसुकून करना चाहता था, जो डर के मारे अभी भी बुरी तरह कांप रही थी। इसके बिखरे हुए बाल, रो रो कर सूजी हुई आंखें और टूटा हुआ हौसला देखकर जारून को खुद पर बहुत अफसोस हुआ। वो आगे बढ़ा और प्यार से दुआ को अपने सीने से लगा लिया। जैसे ही दुआ को जारून की बाहों का सहारा मिला, वो ढारे मार मार के रोने लगी और बोली, आप बहुत बुरे हैं जारून। आपने मुझे अकेला क्यों छोड़ा? वो आदमी मुझे दुआ बोलते वो रोते हुए कह रही थी। वो ठीक से बोल भी नहीं पा रही थी, लेकिन इसकी चीखें बता रही थी कि वो किस कदर खौफ में थी। जारून ने इसे मजबूती से अपनी बाहों में भेज लिया, उसके बालों पर अपने होंठ रख दिए। बस मेरी छोटी बालू, अब कुछ नहीं होगा। मैं तुम्हारे पास हूँ, वादा करता हूँ अब कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। जारून का अपना कलेजा फटा जा रहा था, पर बहुत को मजबूत बनाए दुआ को चुप करा रहा था और उसे घर ले आया। 1 हफ्ता बीत चुका था, ना तो दुआ कॉलेज गई और ना ही पहले की तरह हंसती खिलखिलाती रही दिखी। ज़ारो ने सोचा कि वक्त के साथ वो ठीक हो जाएगी, इसलिए इसने थोड़ा सा वक्त दिया, लेकिन दुआ सदमे से बाहर आने के बजाय और भी गुमसुम होती जा रही थी। आज भी जब जारून घर आया तो वो कमरे में गुमसुम सी बैठी थी। जारून ने आगे बढ़ के कहा, छोटी भालू चलो आइसक्रीम खाने चलें। दुआ ने बिना इसकी तरफ देखे नफी में सर हिला दिया। जारून ने एक लंबी सांस ली। इसने आगे बढ़ के दुआ के कंधे पे हाथ रखा। छोटी भालू, मैं आपसे कुछ कह रहा हूँ। जैसे ही जारून का लम्स इससे महसूस हुआ, दुआ अपने सोचों के भंवर से बाहर आई और इस तरफ देखा। इसने डरे सहमे लहजे में कहा, नहीं जारून, मुझे बाहर नहीं जाना।
اب زارون کا صبر ختم ہو گیا تھا۔ اسے دعا کی اس حالت پر غصہ آنے لگا تھا۔ غصہ دعا پر نہیں بلکہ خود پہ آ رہا تھا۔ اس نے دعا کو دونوں کندھوں سے پکڑ کے اپنے سامنے کیا اور بولا، بس بہت ہو گیا دعا، آخر تم کس بات کی سزا دے رہی ہو مجھے؟ تمہیں اس حال میں دیکھتا ہوں تو مجھے خود پر بہت غصہ آتا ہے، دل کرتا ہے خود کو گولی مار لوں، لیکن کیونکہ میری وجہ سے تمہاری یہ حالت ہوئی ہے۔ زارون کا غصہ بہت کم نکلتا تھا، پر جب نکلتا تھا تو اپنی ساری بھڑاس نکال دیتا تھا۔ آج دعا ایک دم سن رہ گئی۔ اسے احساس ہوا کہ زارون سچ کہہ رہا ہے۔ وہ نادستگی میں ہی صحیح پر زارون کو سزا دے رہی تھی۔ اس نے اپنا سر جھکا لیا۔ اب بولی، سوری سوری زارون، مجھے معاف کر دے، میں بس بہت ڈر گئی تھی۔ میرا مقصد آپ کو دکھ پہنچانا نہیں تھا، اور اس میں میرا یا آپ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ وہ اپنی غلطی مان رہی تھی اور زارون سے معافی بھی مانگ رہی تھی۔ دعا کی یہ ندامت دے کر زارون کا سارا غصہ ایک پل میں ہوا ہو گیا۔ اس نے اسے کھینچ کر اپنی باہوں میں بھر لیا۔ آئی ایم سوری دعا، میں تم پر چلایا، آئی ایم ریئلی سوری میری چھوٹی بھالو۔ اس رات ان کے بیچ ایک لمبی خاموشی ٹوٹ گئی۔ دعا نے وعدہ کیا کہ اب سب کچھ بھول کر پھر سے کالج جائے گی اور اپنی پڑھائی پوری کرے گی۔ وہیں زارون نے بھی دل میں طے کر لیا کہ اب اس سے وہ دعا کے معاملے میں کوئی غفلت نہیں برتے گا۔ اب وہ دعا کی حفاظت اپنی جان سے بھی بڑھ کے کرے گا۔ اس سے کوئی بھی طاقت اس کی چھوٹی بھالو کو دور نہیں کر پائے گی۔ ایک عورت کے لیے صرف چار دیواری گھر نہیں ہوتی، بلکہ سمرت کی وہ باہیں ہوتی ہیں جہاں آ کر وہ اپنا سارا ڈر بھول کر سکون سے اپنی آنکھیں بند کر لیتی ہے۔